أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. فضائل آیت الکرسی. حدیث انس رضی اللہ تعالی عنہ میں ہے کہ آیت الکرسی چوتھائی قرآن ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھا کرے تو اس کو جنت میں داخل ہونے کے لیے بجس موت کے کوئی چیز مانے نہیں، یعنی موت کے بعد وہ فوراً جنت کے آثار اور راحت و آرام کا مشاہدہ کرنے لگے گا. اور ایک روایت میں ہے کہ اس عمل کا درجہ اس شخص کے عمل کے برابر ہے جو انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کے دفاع میں جہاد کرتا ہوا شہید ہو جائے. حدیث میں ہے کہ جب بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارا ایک حفاظت کرنے والا مسلسل تمہارے ساتھ رہے گا، اور کوئی شیطان صبح تک تمہارے پاس نہیں آئے گا. ایک حدیث شریف میں ہے کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ایسی چیز تعلیم فرمائیے کہ جس سے مجھے اللہ نفع دے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سوتے وقت آیت الکرسی پڑھا کرو، بے شک وہ یعنی آیت الکرسی کا پڑھنا تیری اور تیری اولاد کی حفاظت کرے گا، نیز تیرے مکان کی حفاظت کرے گا، یہاں تک کہ ان مکانوں کی بھی حفاظت ہوگی جو تیرے مکان کے آس پاس ہیں، یعنی اس کے پڑھنے سے تو مکروہات اور آزار سے محفوظ رہے گا. حدیث شریف میں ہے کہ آیت الکرسی اللہ کی کتاب قرآن کی ثواب کے لحاظ سے سب سے بڑی آیت ہے. ایک روایت میں ہے کہ یہ قرآن کی آیتوں کی سردار ہے. دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جس مال یا اولاد پر اس آیت الکرسی کو پڑھ کر دم کر دو گے، یا لکھ کر مال میں رکھ دو گے، یا بچہ کے گلے میں ڈال دو گے، شیطان اس مال اور اولاد کے قریب بنا آئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ